जी मैं काफी देर से निकला हूँ और काफी देर से ट्रैफिक में फंसा हूँ, इसलिए मैंने कहा क्लास मिस ना हो और क्लास स्टार्ट कर ली जाए। चलिए जी, ऑनलाइन वालों के पास बुक होगी, अभी तो मैं स्क्रीन पे नहीं खोल सकता, ऑन साइट वालों के पास भी होगी यकीनन। तो पढ़े, अब मेरा जी ख्याल है सर। वो दर्स पढ़ रहे थे लास्ट क्लास में। कौन सा दर्स पढ़ रहे थे? सादस عشرة طيب تعالوا بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على من بعث رحمة للعالمين، آمين يا رب العالمين. بني جي جي شيخ صاحب، بسم الله الرحمن الرحيم. أسامة يا دكتور، في أي سورة قوله تعالى وورث سليمان داود؟ المدرس، هي الآية السادسة عشرة جی من آواز آ رہی سورة، ہے؟ جی سر ہمیں آ رہی ہے آواز. هي الآية السادسة عشرة من سورة النمل. أسامة ڈاکٹر صاحب، في أي سورة قوله تعالى، کس سورت میں ہے اللہ تعالیٰ کا یہ کلام وارث سلیمان، اور ہم نے سلیمان داؤد علیہ السلام کو وارث دیا سلیمان علیہ السلام کی صورت میں؟ المدرس هي الآیت السادسة عشرہ وارث سلیمان داؤد وارثو سليمان داوود، وارث سلیمان سليمان داؤد بڑا تھا جی، سلیمان داؤد وارث بنے سليمان داوود کے. جی شیخ صاحب، هي الآية السادسة عشرة من سورة النمل. وارث کا جو فائل ہے وہ سليمان ہے. ہلو جی جی مجھے آواز آ رہی ہے. جی شیخ صاحب. أسامة يا دكتور، أرجو أن تكتب لي أسماء بعض مؤلفات الشيخ الإسلام ابن تيمية رحمة الله عليه. جی المدرس، أمید ہے أن تكتب کہ آپ لکھوائیں گے مجھے ان شیخ الإسلام ابن تیمیہ کی کتب کے چند کتب کے نام، مؤلفات کے. جی المدرس، ان شاء الله. يا اخوان، قد حان وقت صلاة الظهر، ولما يؤذن يبدو ان المؤذن غير موجود، فليخرج احدكم الى المصلى يبدو وليؤذن وليؤذن. يبدو يبدو ان المؤذن غير موجود، مؤذن مؤذن جو پہ کیا ہے آپ پڑھیں گے؟ مؤذن نہیں مؤذن من المؤذنة جی غير موجود، موجود نہیں ہے مؤذن صاحب، اذان دینے. فليخرج احدكم، پس تم میں سے کوئی جائے. يبدو، يبدو کا ترجمہ کیا کریں؟ يبدو ابتدا سے بدا سے نا شیخ صاحب، یہ یبدو ترجمہ جاؤ، کیا بنے گا؟ یہاں لگتا ہے. بن سکتا ہے لگتا ہے جاؤ، یہ لگتا ہے. اچھا لگتا ہے یبدو ان المؤذنة غير موجود، یہ شاید میں آئے گا یا نہیں ہے. بدا یبدو کیا باب ہے، کیا معنی ہے اس کا؟ بدا یبدو بدا ان المؤذن غير موجود، یہ کہ موزن ابتدا، ابتدا بدا سے، شیخ صاحب ابتدا کہا تھا آپ سے. یہ ظاہر سے ہے. طیب بدا یبدو ظاہر ہو رہا ہے، لگتا ہے کہ ان المؤذن غیر موجود، کہ مؤذن صاحب موجود نہیں ہے، کیونکہ وقت صلات ہو چکا تھا. قد جی حان بالکل وقت، فلیخرج، پس جائے تم میں سے کوئی، الى المصلی، مصلی کی طرف یا محراب کی طرف، ولیؤذن، اور اذان دے. جید. یہ سبق فنش ہو گیا شیخ صاحب. ٹھیک ہے. او اس میں کوئی سوال ہے کسی کو؟ چلے اب آگے کوئی ایکسرسائز آ رہی ہے، نحوی نحوی کوئی بات ہوگی آگے، عجیب ان الاسئله الاتيه يا شيخ صاحب، اس کو چھوڑیں، اس کے بعد ہوگا وہ نحوی اعراب پہ کوئی بات ہو رہی ہوگی. الفعل اما ثلاثي واما رباعي. ہاں اب کوئی اور پڑھے جی، یہ بات پڑھے کوئی اور پڑھے، آن سائٹ والے پڑھیں. الفعل اما ثلاثي واما رباعي، فالثلاثي ما كان فيه ثلاثه ثلاثي واما رباعي، ثلاثي واما رباعي، فالثلاثي ما كان فيه ثلاثة أحرف أصلية، نحو دخل كتب شرب. ثلاثي جو ہوتا ہے اس میں تین حرف اصلیہ ہوتے ہیں. والرباعي ما كان فيه أربعة أحرف أصلية، نحو ترجمہ ہر والا بسملہ. رباعی جو ہوتا ہے اس میں چار حرف اصلیہ ہوتے ہیں.
وكل منها اما مجرد واما مزيد اور سب ان میں سے یا مجرد ہوتے ہیں یا پھر مزید ہوتے ہیں فالمجرد فالمجرد ما كان جميع احرفه اصليا مجرد جو ہے وہ اصلی حروف اصلیہ سے بنا ہوتا ہے مطلب اس میں حروف اصلیہ ہوتا ہے والمزيد ما زيد فيه حرف او اكثر على احرفه الاصليه اور مزید جو ہوتا ہے یا تو اس میں حرف کا ایڈیشن ہوتا ہے یا پھر ایک ہی حرف حرف اصلیہ کا ہی جو ہے وہ دوسرا بھی ہوتا ہے زیادہ ہوتا ہے مجرد کیا ہے مجرد دوبارہ پڑھیں مجرد فالمجرد ما كان جميع احرفه اصليه مجرد جو ہوتا ہے اس میں حروف جم حروف اصلیہ جمع ہوتے ہیں نہیں حروف جمع حروف اصلیہ جمع نہیں ہوتے بلکہ اس کے تمام کے تمام حروف حروف اصلیہ ہوتے ہیں اچھا اس کے تمام حروف حروف اصلیہ ہوتے ہیں جی یعنی اس میں اصلی کے علاوہ کچھ نہیں ہوتا یعنی جو مجرد ہے اس میں جو حروف اصلیہ یعنی جو مادہ ہے نا اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہوتا اچھا الفعل الثلاثي المجرد له ستة ابواب ثلاثي مجرد کے چھ ابواب ہیں فعل يفعل فعل يفعل فعل يفعل فعل يفعل فعل يفعل فعل يفعل پھر آگے ایکسرسائز دیتے ہیں ميز الفعل الثلاثي من الفعل الربائي فيما يلي کرنی ہے یا آگے بڑھوں آگے بڑھیں یہ تو آسان ہے من ایک اور ایکسرسائز ہے اسی طرح کی ہے وہ ثلاثی مجرد اور ثلاثی مزید فی میں بتانا ہے کون سا ثلاثی مجرد ہے اور کون سا ثلاثی مزید فی ہے اس کے آگے من ابواب یہ تو سب پہچان لیں گے نا جس میں کوئی کنفیوژن ہے نہیں شے جی من ابواب الفعل الثلاثي المزيد باب فعل زيد فيه حرف واحد وهو العين المكرره اس میں جو ہے ثلاثی مزید فی میں جو ہے زیادہ ہوتا ہے ایک ہی حرف اور دوبارہ پڑھیں اب فعل ثلاثی مزید ثلاثی مزید فی کے ابواب میں زیدہ زیادہ ہوتا ہے اس میں حرف واحد ایک ہی حرف زیادہ ہوتا ہے ٹھیک ہے اور وہ عین جو ہے وہ تکرار کے ساتھ آتا ہے مکررہ تکرار کے ساتھ ٹھیک ہے فعل فعل تأمل الأمثلة الآتية لباب فعل ثم اكتب المضارع والأمر والمصدر من الأفعال التي تليها الماضي سلم المضارع يسلم الأمر سلم المصدر سلم ہے سلم ہے سلم سلم باب تفیل کی بات ہو رہی ہے نا جی جی ہاں سلم ماضی آئے گا سلم مضارع آئے گا یسلم اور ہمارا آئے گا سلم سلم جی قبل یقبل قبل یقبل قبل تقبیل سبح یسبح سبح تسبیح اب یہاں پہ جو وہ حرف دیے ہیں اس کو خود سے کرنا ہے فعل دیے ہیں ان کو خود سے ان کے سب بنانا ہے مضارع امر مصدر شیئر کروں اس کو کب آپ پڑھتی رہیں کبرا یکبرو سے پڑھیں کبرا یکبرو کبرا یکبرو کبر تکبیر علم يعلم علم تعليم وضح يوضح وضح توضيح وزع يوزع وزع توزيع سجل يسجل سجل تسجيل جی پہلا کون سا لفظ ہے کبر کبر جی شیخ آ رہی ہے پہلا ورڈ کبر ہے استاد آپ تک ہم لوگوں کی آواز نہیں پہنچ پا رہی ہے شیخ کے پاس ڈیلیڈ ریسپانس ہے شاید شاید ٹریفک میں ہے نا باہر آپ کمپلیٹ کر لیں سسٹر تو ہمارا ٹائم کنزیوم ہو جائے گا نا پھر شیخ کو بتا دیں گے ٹھیک ہے ہنأ یہنئ ہنئ تہنئۃ سما یسمی سما یسمی اس کا امر کیا ہوگا سمی کبر یکبر کبر تکبیر جید علم یعلم علم تعلیم جید وضح یوضح وضح توضیح جید یوضع وضع توضیع ہاں توضیع کا کیا معنی ہے پتہ نہیں یہ گزرا نا درس میں ہاں ڈسٹریبیوٹ کرنا باقیوں کے معنی آتے ہیں کبر کا آتے ہیں علم کبرا کا تکبیر کہنا
وضحت کرنا وضاحت سے اور آگے بڑھو جی سجلا یسجلو سجل تسجیل تسجیل ہاں جی تسجیل کا کیا معنی ہے پتہ نہیں ریکارڈ کرنا سر ریکارڈ ریکارڈ رجسٹر تسجیل کو بولتے ہیں ہنئ یہنئ ہنئ تہنئۃ سر ہنئ کا مطلب مبارکباد ہے نا جی بالکل سما یسمی سمی تسمیۃ ہاں جی اس کا کیا معنی ہے نام رکھنا بالکل حیا حیا یحیی حیی تحیۃ جی سر کیا معنی سر حیا کیا ہوگا گریٹنگز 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 تحیتهم یوم یلقونہ سلام سر اردو میں کیا ان کا جو تحیہ ہوگا سلام ہوگا جی سر اردو میں کیا کہیں گے گریٹنگز کو مرحبا نہیں نہیں اس کو آپ کہیں سلام کرنا ہی کہیں ہمارے سلام کرنا نہیں جیسے وہ سورہ نساء میں جی جی اذا حییتم بتحیت وہ جو ہے نا جی جی جب تمہیں سلام پیش کیا جائے تو سب تمہیں سلام پیش کرو جتنا وہ ہے یا اس سے زیادہ ہدیہ تحفہ کہہ لینا شیخ صاحب ہدیہ یا تحفہ نہیں ہدیہ ہبہ ہوتا ہے عربی میں ہدیہ تحیہ تحفہ ہی ہوتا ہے یہ تحیہ پڑھ رہا ہے نا وہ تحیہ یس تحیہ ہاں وہ تحیہ چلیں آگے چلیں آگے چلیں رب رب ی ربی ربی یا شیخ یہ سمجھ رہا ہے یہ کیسے پڑھیں گے رب ی ربی تربیتن تربیتن اچھا کیا معنی ہے اس کا آسان ہے پالنا جی بالکل اس لیے رب کو رب بولتے ہیں کیونکہ وہ رب پالنے والا ہے رب بن تربیت سے ہی نکلا وہ سر ماں باپ کے لیے بھی دعا ہے نا کما یربی کما رب ارحمهما کما ربیانی صغیرا السلام علیکم سر جی وعلیکم السلام سر یہ جو مصدر ہم پڑھ رہے ہیں اس کے آخر میں ہم اسے اعراب کے طور پہ مرفوع پڑھیں گے یا منصوب پڑھیں گے ابھی تو آپ کا جو دل چاہے گا آپ وہ پڑھیں گے لیکن جب اس کو کہیں جا کے فکس کریں گے پھر اس کو اس کے حساب سے پڑھیں گے ابھی ہم مرفوع پڑھ سکتے ہیں یا منصوب پڑھ ابھی آپ مرفوع پڑھ لیں ٹھیک ہے صحیح ہے جزاک اللہ جزاک اللہ آگے ہے مصدر باب فعل اب کوئی اور پڑھے نا مصدر لا مصدر باب فعل تفعيل ويأتي على وزن تفعيلة إذا كان الفعل ناقصا أو محموز اللام محموز اللام سر آواز آ رہی ہے جی آواز آ رہی ہے دوبارہ پڑھیں مصدر باب فعل تفعيل ويأتي على وزن تفعيلة إذا كان فعل ناقصا أو محزوز اللام سر ٹھیک پڑھا ہے جی پڑھا تو ہے مجھے پتہ نہیں سمجھ نہیں آ رہا کوئی اور پڑھے تاکہ تھوڑا آواز واضح مصدر باب فعل تفعيل ويأتي على وزن تفعيلة إذا كان الفعل ناقصا أو محموز اللام صحیح ہے کیا سمجھ آیا صحیح ہے کہ مصدر میں باب فعل کا تفعیل ہے اور وہ تفعیلۃ کے وزن پہ آئے گا اگر فعل ناقص ہو اس میں اور لام کلمے پر حمزہ ہو صحیح ہے ٹھیک ہے من الفعل الثلاثي المجردي على وزن فاعل وعلم الان ان اسم الفاعل من الفعل غير ثلاثي مجردا يكون بلفظ مضارع بابدال حرف المضارع ميما مضمومه یہ تو انہوں نے اگے بات شروع کر دی نا اسم الفاعل کی جی ٹھیک ہے وہ تو الگ بات ہے کہ جی بہت آسان سی بات ہے وہ اگے تو سمجھ لیں کہ جی ثلاثی مجرد سے جو اسم فاعل بنتا ہے وہ فاعل کے وزن میں بنتا ہے ٹھیک ہے جیسے ضرب سے ضارب فتح سے فاتح سمع سے سامع جی صحیح ہے لیکن جو مزید فی سے بنے گا وہ
اس طرح سے بنے گا کہ جب آپ اس کا مضارے بناتے ہیں تو حرف مضارے کو ہٹا کے میم لگا دیں, یعنی آسان سی بات ہے کہ فعل یفعل, تو یفعل کی جگہ مفعل کر دیں گے تو یہ کیا ہو جائے گا, اس میں فائل بن جائے گا, مزید فیس ہے ٹھیک ہے نا, یہ تو یہ بول رہے ہیں. اچھا پہلے والی بات ہے وہ یہ بول رہے ہیں کہ باب فعل سے, یعنی فعل فعل سے مصدر آتا ہے تفعیل, صحیح ہے جی, لیکن اگر محموز اللام ہوگا, صحیح ہے, آخر میں لام کلمے کی جگہ حمزہ ہوگا اس کے مادے میں, تو پھر اس کا جو مصدر ہے نا وہ تفعیلۃ ان کے طور پہ آئے گا جو آپ کے پاس مینشنڈ ہے, جیسے سمہ سے تسمیت, حنا سے تخنیت, یہ تو اصل بھی آ رہا ہے, صحیح ہے, یہ تو اصل بھی ہے, اس کی مثال نہیں لکھی ہوئی نیچے, نہیں استاد کوئی مثال نہیں دی ہوئی. اچھا چلیں وہ پھر میں پوچھتا ہوں تو دیکھ کے بتاتا ہوں, ابھی تو کتاب نہیں ہے میرے آگے. جی سر کتاب میں تو نہیں لکھا ہوا. پھر کوسچن نمبر 3 شروع ہو گیا جو میں نے ابھی پڑھا تھا نا جو آپ بتا رہے تھے, وہ کوسچن ہے, وہ نحو بھی چل رہی ہے. جی نحو ہے نا, وہ تو میں نے سمجھا دی. جی سمجھا دی, اس کی مثالیں دی ہوئی ہیں استاد. ہاں پڑھیں, کیا مثال دی ہے اس کی؟ مثال میں دیا ہوا ہے الماضی اذن اور المضارع یؤذن اور اسم الفاعل, اب اس میں بنانا ہے تو بنے گا مؤذن. جی پھر درس یدرس مدرس, سجل یسجل مسجل, صور یصور مصور, حدث يحدث محدث. اچھا یہ آپ نے پڑھ لیا, یہ صور یصور کا کیا معنی ہے؟ سر تصویر بنانا. جی بالکل, آگے چلیں. پھر حدث یحدث محدث, بیان کرنا, بیان کرنے والا. جی جی. پھر دخن یدخن مدخن, سر دخن نہیں پتا مجھے. جی کون ہے بھائی مدخن؟ سموکر. ہاں سگریٹ پینے والا. ہاں بالکل, اوکے دخان جو ہوتا ہے. اوکے جی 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 اوکے اوکے, بس سر اتنا ہی دیے ہوئے تھے, ختم ہو گئے. چلے آگے بڑھیں. میں ہی پڑھوں سر یا کوئی اور پڑھے؟ کوئی اور پڑھے. میں پڑھ لوں؟ جی پڑھیں. عرفت في درس سابق ان اسم المفعول من الفعل الثلاثي المجرد على وزن المفعول, وعلم الان ان اسم المفعول من الفعل غير الثلاثي المجرد يكون على وزن اسم فاعله مع فتح ما قبل الاخر, نحو يسجل مسجل مسجل اور مسجل. ترجمہ کریں جی. ترجمہ ہے کہ آپ نے جو پہلا لیسن تھا, گزشتہ جو سبق تھا, اس میں بے شک ہم اسم مفعول ثلاثی مجرد فعل سے مفعول کے وزن پر آتا ہے, اور اب یہاں پر جان لیں, یعنی جان لو کہ ابھی اسم مفعول جو ہے وہ غیر ثلاثی مجرد فعل سے اس کے اسم فاعل کے وزن پر آتا ہے, اور ما قبل آخر اس کے فتحہ کے ساتھ آتا ہے, جیسا کہ یہاں پہ بتایا ہے کہ نحو یسجلو اور پھر مسجلون, یہاں پہ لاسٹ لیٹر سے پہلے کسرہ آ رہا تھا اور اس کے بعد. جی آواز آ رہی ہے میری آپ کو؟ جی آ رہی ہے. لاسٹ لیٹر سے پہلے, جیسے آخری لفظ سے پہلے یہاں پہ کسرہ آ رہا تھا اس میں فائل میں, تو اگر اس میں مفعول ہوگا ثلاثی مزید فی کے اندر, تو جو لاسٹ لیٹر ہے لام, جو محمود اللام ہے, اس سے پہلے جو ہے وہ فتح آئے گا, جسے مسجلون اس میں فائل, مسجلون اس میں مفعول ہو گیا اس کا. جی بالکل. تو ہاتھی اسماء الفاعلین من الافعال الاتیات ثم حولها الى الاسماء المفعولین, پہلے جو اسم فائل بنائے اور اس کو پھیر دیں اس میں مفعول کی طرف, جیسے کہ یہاں پر انہوں نے بتایا کہ الماضی سجلا, پھر یہاں پر المضارع ہے یسجلو, پھر اس میں فاعل ہے مسجلون, پھر اس میں مفعول ہے مسجلون. تو بس اس میں یہی اس کی پریکٹس کروا رہے ہیں کہ اس میں فاعل میں لاسٹ لیٹر سے پہلے کسرہ آ جائے گا اور یہاں لاسٹ لیٹر سے پہلے فتح آ جائے گا اس میں مفعول میں, جیسے کہ اللفہ جو ہے وہ ماضی اس میں بتایا ہے, تو اللفہ پڑھوں سر میں؟ اللہ یو الف مؤلف مؤلف, اللہ کا مطلب ہوتا ہے کسی چیز کو لکھنا یا تالیف کرنا یا رائٹر جس کو کہتے ہیں نا. پھر یہاں پہ رتبہ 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 یترب مترب مترب, تو یہاں پہ ترتیب دینا یا کسی چیز کو مرتب کرنا رتبہ کا مطلب ہے. پھر صلح صلح یصلح مصلح مصلح, اسلحہ بردار ہونا کسی کا. اس کے بعد علقہ ہے علقہ کسی چیز کو لٹکانا, علقہ یعلق یعلق سوری یعلق یعلق سوری ہاں یعلق مؤلق مؤلق. پھر جلد اس کو علقہ کا مطلب لٹکانا, کسی چیز کو لٹکانا. جلدا جی جلدا کسی چیز کے اوپر کور چڑھانا یا جلد چڑھانا اس کو کہتے ہیں جلدا. جلدا یجلد مجلد مجلد. پھر لبنا لبنا کا مطلب ہوتا ہے رنگ, لبنا لبین لبنا سوری لبنا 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 رنگ کیا ہوا. جی رنگ جی لبنا لبین
پھر حمدا تعریف کرنا حمدا یحمد محمد محمد اس کو پڑھو میں آگے عرفت فی درس سابق ان اسمیہ کیا آپ کوئی اور پڑھے سر یہ بات جی جی کیا کہہ رہے ہیں آپ بولے سر یہ پوچھ رہا تھا کہ یہ حمدا یحمد محمود نہیں ہوگا نہیں حمدا یحمد یہ با مزید فی ہے ٹھیک ہے اور مزید فی یعنی تفیل کا صیغہ ہے تو اس میں جو مفعول آئے گا وہ محمد آئے گا اگر یہ مجرد ہوتا تو ہوتا یہ حمدا یحمد ٹھیک ہے تو حمدا یحمد سے اسم فاعل آتا حامد اور مفعول آتا محمود صحیح ہے جزاک اللہ لیکن یہ مزید فی ہے اس لیے یہاں پہ حمدا اچھا حمیدہ یحمد اور حمدا یحمد میں کیا معنی کا فرق ہے اسم فاعل اور اسم مفعول کا فرق نہیں حمیدہ یحمد اور حمدا یحمد مجرد اور مزید کثرت کے ساتھ اس میں معنی کا مبالغہ ہے ٹھیک ہے مجرد سے جب بھی مزید فی میں لے کے جاتے ہیں تو حرف کا تو اضافہ ہوتا ہے لیکن حرف کے ساتھ ساتھ اس میں معنی کا بھی اضافہ ہوتا ہے یہ ایک عمومی قاعدہ ہے کہ جس لفظ کے حروف زیادہ ہوں گے مادے کے حوالے سے اس میں معنی بھی اضافی پایا جائے گا ٹھیک ہے تو حمیدہ کا معنی ہے اس ایک بندے نے حمد کی تعریف کی ٹھیک ہے اور حمدہ اس ایک شخص نے بہت زیادہ تعریف کی صحیح ہے اسی طرح یحمد یحمدو یحمدو پہلے کر لیں یحمدو وہ ایک شخص تعریف کر رہا ہے یا کرے گا اور یحمدو وہ ایک شخص بہت زیادہ تعریف کر رہا ہے یا کرے گا اسی طرح مفعول میں لے لیں حمیدہ یحمدو سے حامد ہو جائے گا سوری محمود ہو جائے گا تو محمود وہ جس کی تعریف کی گئی ہے اور محمد وہ جس کی بہت زیادہ تعریف کی گئی ہے صحیح ہے اس لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا نام محمد ہے محمد رکھا گیا ہے تو سر اس میں مجھے یہ بتا دیں مجھے سمجھ میں نہیں آ رہا متعدی ہو جاتا ہے اس میں لازم سے تو اس کا مطلب کیسے پھر چینج ہو جاتا ہے یہ ذرا تھوڑا سمجھا ضروری دیکھیں ہر معنی تھوڑی متعدی سے لازم ہو جاتا ہے وہ تھا ثلاثی مزید فی کا کہ ثلاثی مزید فی میں باب افعال میں یہ خاصیت تھی کہ اس میں معنی جو ہے وہ لازم سے متعدی ہو جاتا ہے اس میں بھی ہو جاتا ہے ٹھیک ہے لیکن ہر فعل میں پہلے اس کا لازم ہونا بھی ضروری ہے لازم سے متعدی ہوتا ہے جی پہلے لازم تو ہو پہلے یہ تو پہلے ہی متعدی ہے حمدہ ٹھیک ہے نا اچھا جی جی پڑھیں آگے عرفت فی درس سابق عن اسماء زمان عرفت فی درس سابق سابقہ کیوں بھائی فی سابقی سابقی کیوں سابق سابق اب آپشن ختم ہو گئے سوال میرا یہ کہ صحیح ہے غلط میں تو کیوں پوچھ رہا ہوں جی جی سابقین ہوگا سر یہاں پر یہ وہ ہے نا فی کی وجہ سے درسن درسی سابقین سابق پہ الف لام لگا ہوا ہے نو سر سابقی ہوگا نو سر نو سر سوری ہاں سوچیں ہم بتائیں سابقین سابقین چلیں جی ہاں فی درسن سابقین پھر سوال وہی ہے سابقین کیوں پڑھا ہم نے سر یہ بالکل ان اسماء الزمان والمکان ان تو سر وہ ہے اگر وہ کرتا ہے اپنے آگے والے کو سر رفع دیتا ہے اور بعد والے کو نصب دیتا ہے اور بعد والے کو مر ارے سر اس میں تو ہے نہیں ہے سر بعد والا اس کا مطلب فرق آتا ہے مشبہ بالفعل ہے نا یہ حروف میں مشبہ بالفعل میں سے سوری سر نکل نہیں جاتا مجھ سے میرے وہ تو انا ہوتا ہے ان تھوڑی ہوتا ہے جی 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 ان جو ہے یہ فعل کے پیچھے آتا ہے فعل مضارع کے پیچھے جی صحیح ہے جی انا انا کے بعد اسم آتا ہے ٹھیک ہے ابھی آپ نے کیا پڑھا انا اسم الزمانی انا اسم زمانی من الفعل ثلاثی
مجردی علی وزنی مفعل و مفعل وعلم العنا وعلم العنا انها یشتقانی من غیر الثلاثی مجردی علی وزن اسم مفعوله نحو صلی یصلی مصلى ای مکان الصلاۃ. کیا سمجھ آیا؟ پڑھے. اس میں لکھا ہوا ہے کہ آپ جانتے ہیں پچھلے درس سے کہ جو ہے اس میں زمانہ اور مکان جو ہے وہ مشتق ہوتے ہیں ثلاثی مجرد سے وزن مفعلین کے وزن پہ اور مفعلین کے وزن پہ. اب جان لیں کہ جو ہے یہ دونوں مشتق ہوتے ہیں ثلاثی مجرد میں اعلیٰ وزنی اسم مفعول کے اس میں ہوتے ہیں یہاں پہ. اور جیسے صلی یصلی مصلن ای مکان الصلاۃ یہ جو ہے نماز کی جگہ ہے. صحیح ہے جی. سمجھ آیا؟ نہیں آیا؟ نہیں سر. اچھا نہیں آیا. پیج نمبر کیا ہے؟ 138 ہے اور پی ڈی ایف پہ 137. کراچی کا حال بہت برا ہو گیا ہے. سر آپ آگے چلے گئے. نمبر 4 پہ آ جائیں آپ. یہ دس ون نمبر 5 نمبر 5 عرفت فی درس. اچھا جی. عرفت فی درس سابق ان اسم الزمان والمكان يشتقان من الفعل الثلاثي المجرد على وزن مفعل ومفعل. کہہ رہے ہیں آپ نے پچھلے درس میں یہ بات سیکھ لی ہے کہ جو اسم زمان اور مکان ہوتا ہے نا, اسم زمان اور مکان کو کیا کہتے ہیں؟ ظرف کہتے ہیں. کہہ رہے ہیں یشتقان یہ مشتق ہوتا ہے فعل ثلاثی مجرد سے. جی آن لائن مائکس پلیز بند کیجیے. جی یہ مشتق ہوتا ہے کس سے؟ ثلاثی مجرد سے. ٹھیک ہے. وعلم اب یہ بات بھی جان لیجیے. وعلم الانان اب یہ بات جان لیجیے. انہما یشتقانی من غیر الثلاث المجرد علی وزن اسم مفعولہ نحو صلى یصلی مصلا ای مکان الصلاۃ. تو یہاں کیا بات سمجھ آئی؟ ثلاثی مجرد نہیں ہوتا, اس کا جو اسم مکان یا زمان ہوتا ہے وہ اسم مفعول کے وزن پہ ہوتا ہے. جی بالکل. کہہ رہے ہیں اب یہ جان لیجئے کہ یہ دونوں مشتق ہوتے ہیں من غیر ثلاثی المجرد علی وزن اسم مفعول ہی اس کے اسم مفعول کے وزن پر. ٹھیک ہے. جیسے صلی یصلی مصلن ای مکان الصلاۃ تو مصلن جو ہے یہ مکان صلاۃ ہے. صحیح ہے جی. چلے تأمل الامثلہ لباب فعل وعین فیہ الماضی والمضارع والامر والمصدر واسم الفاعل واسم المفعول واسم الزمان والمكان. پڑھے جی. پڑھے. کون پڑھے گا؟ جی پڑھیے. السلام علیکم سر. جی وعلیکم السلام. قبل الطفل امه یعنی بچے نے اپنی ماں کو چوما, تو یہاں پر قبل آئے گا ماضی. جی فعل ماضی آ جائے گا. اذن للظهر یا علی فقد حان الوقت. اذان دے دو ظہر کی اے علی, وقت ہو چکا ہے. فقد حان الوقت وقت ہو چکا ہے. تو یہاں پر اذن فعل امر ہوگا نا سر؟ جی بالکل فعل امر ہے. جی ہاں. ذل کتابی للتوزیعی علی الحجاجی یہ کتاب ہے بانٹنے کے لیے حجاج کے. حجاج کتب. جی کتب. ہاں ذیل کتب. جی للتوزیعی تو یہ جو ہے بانٹنے کے اس میں آئے گا للتوزیعی. تو یہ بھی ایک کون سا فعل ہوگا سر؟ یہ مصدر ہوگا سر؟ یہ جی مصدر ہے. مصدر. جی عندک سورۃ ملونۃ للکعبۃ المشرفۃ. للکعبۃ المشرفۃ عندک کیا تمہارے پاس ہے سورۃ ملونۃ. سورۃ ملونۃ کیا رنگین تصویر؟ جی رنگین تصویر کعبہ مشرقہ کی, کعبہ المشرفہ کی. تو یہاں پر ملونۃ ملونۃ جو ہے یہ اس میں مفعول ہوگا. جی بالکل. جی اور بھی کچھ ہے؟ اور جی. اور کیا ہے؟ مشرفۃ مشرفۃ مشرفہ یہ بھی اس میں مفعول ہوگا نا سر؟ جی. قال تعالی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم الرحمن علم القرآن خلق الانسان علمہ البیان
الرحمن علما, علما فعل ماضی آ جائے گا, خلق الانسان علمہ البیان, پھر یہاں پر علمہ جو ہے فعل ماضی ہی آئے گا. چلیں جی جزاک اللہ. اب آج آگے کیا ہے اس کے بعد؟ چلیں آج بس یہی کرتے ہیں. آپ لوگ کا اسائنمنٹ جو دیا تھا وہ ماشاءاللہ کر لیا آپ لوگوں نے, آن لائن اسٹوڈنٹس نے, تو اس کو ڈسکس کر لیتے ہیں. آپ لوگ کے پاس ہے وہ فائل؟ A few moments later. اچھا جی, نحو کے قواعد مع التعریفات بالعربیہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم, ربنا زدنا علما, آمین. سبق نمبر ایک, الاعراب والبناء فی الاسماء, الاسم اما معرب و اما مبنی. اچھا جی, اس کو کرانے کا مقصد میں نے پہلے بھی بتایا تھا, ابھی بھی بتا دیتا ہوں کہ اس کا مقصد یہ ہے کہ اصل کتاب نحو میں یہی ہے, جو بھی آپ پڑھ رہے ہیں اصل چیز یہی ہے. تو اس میں کیا دیکھنا ہے کہ یہ جو نحو ہے نا اس کو ریوائز کر لیں. یہ میں نے اس لیے کروایا تاکہ ایک ہی جگہ ہو جائے, تاکہ تیاری ایک ہی جگہ سے کر لی جائے. صحیح ہے؟ کیا کریں اس کو, ہر کلاس میں تھوڑا تھوڑا ریوائز کریں. جی جی, آپ لوگ کی کیا رائے آن سائٹ اسٹوڈینٹس؟ تاکہ رولز بھی پکے ہو نا. جی پڑھیں پڑھیں, اور ترجمے کی ضرورت نہیں ہے, بس پڑھتے رہیں. الاسم, جس کو جو نہ سمجھ آئے وہ پوچھ لے. الاسم اما معرب و اما مبنی. اسم, اچھا, فالمعرب هو ما تغير آخره بسبب العامل. جاء المدرس, المدرس فاعل مرفوع وعلامة رفعه الضمة. سألت المدرس, مدرس. ہاں, مرب کیا ہوتا ہے؟ ما تغير آخره بسبب عامل. جاء المدرس, المدرس فاعل مرفوع وعلامة رفعه الضمة. جيد, سمجھ آ رہے؟ جی شیخ. پڑھیں. فالتغير الذي حدث في آخر كلمة المدرس الضمة ثم الفتحة ثم الكسرة, هذا تغير يدل على أن كلمة المدرس معربة لأن آخرها تغير بسبب العامل وهو الفعل وحرف الجر. آه بھائی, آپ نے چیٹ پہ جس نے بھی دو دو دفعہ کتابیں بھیجی ہیں, دونوں نہیں کھولنی, کوئی فائل کرپٹ ہے, کیا مسئلہ ہے؟ جی بات سمجھ آ گئی ہے؟ یہ تو اس کی ترکیب کر رہے ہیں نا. فتغیر الذی, پڑھیں. فتغیر الذی حدث فی آخر کلمۃ المدرس الضمہ ثم الفتحہ ثم الکسرہ, ھذا التغیر یدل علی ان کلمۃ المدرس معربۃ لأن آخرها تغير بسبب العامل وهو الفعل وحرف الجر. ہاں, یہ بتا رہے ہیں کہ ادھر آپ نے مجرور بھی پڑھا ہے, مکسور مرفوع بھی پڑھا ہے, منصوب بھی پڑھا ہے, یہ اس بات پہ دلالت کر رہا ہے کہ اس کا آخر تبدیل ہو رہا ہے اور یہ معرب ہے. ترجمہ نیچے لکھا ہوا ہے. مبنی, والمبنی هو ما لا يتغير آخره بسبب العامل اي يلزم حاله واحده. مبنی ہوتا ہے جس کا آخر تبدیل نہیں ہوتا کسی عامل کے آنے سے. جی, اس کو کوئی فرق نہیں پڑتا. چلیں, کی حالت پہ رہتا. شیخ ایگزامپلز پڑھنی. ایگزامپلز, جا ہا اولائی, رائی تو ہا اولائی, سلم تو علی ہا اولائی, یہ سب ایک ہی رہے گا. ٹھیک, آگے چلیں. المعرب والمبنی من الاسماء, اسماء كلها معربۃ ما عدا الفئات الاتیہ. الضمائر, اسماء جو ہیں وہ سارے کے سارے معرب ہیں. ما عدا الفئات الاتیہ, سوائے ان گروپس کے. کوئی سوال پوچھ رہے سر آپ کہاں سے پڑھ رہے ہیں؟ یہ جو ابھی اسائنمنٹ ہم نے دیا ہے, چیٹ پہ بک بھی شیئر ہوئی ہے, ایل ایم ایس پہ بھی اپلوڈیڈ ہے, اس سے پڑھ رہے ہیں. یہ بک کون سی ہے؟ یہ جو ہم نے دروس اللغہ میں سے نحوی رولز نکالے ہیں ہمارے اسٹوڈنٹس نے, وہ ہم پڑھ رہے ہیں. چلیں. الضمائر, اسماء الاشارہ, اسماء الموصولہ, اسماء الاستفہام, اسماء الشرط, بعض الظروف, الاعداد المرکبہ, یہ سب ہیں جو مبنی ہوتے ہیں. ہاں جی, باقی سارے معرب ہوتے ہیں. یہ کیا ہے؟ یہ مبنی اسماء کے گروپس ہیں. ہاں جی, اسماء موصولہ, استفہام, شرط, ظروف اور اعداد المرکبہ, اشارہ, ضمائر, یہ سارے کیا ہیں؟ مبنی اسماء. مبنی ہیں, جید. علامات الاصلیہ والفرعیہ. اب کوئی اور پڑھے.
جدول يبين علامات العرب الأصلية والفرعية والأسماء التي تعرب بهذه العلامات. علامات العرب الأصلية: الزمة علامة الرفع، الفتحة علامة النصب، الكسرة علامة الجر. الأسماء التي تعرب بهذه العلامات: المفرد وجماعة تقصير وجماعة المؤنث سالم. المفرد وجماعة تقصير، المفرد وجماعة تقصير وجماعة. کیا سمجھ آ رہا ہے اس میں؟ کہ اس میں علامات جو ہے وہ اعراب اصلیہ کی، زمہ علامت ہوتی ہے رفع کی، فتحہ علامت ہوتی ہے نصب کی، کسرہ علامت ہوتی ہے جر کی. جید اصلی طور پہ بائی ڈیفالٹ جو علامت ہے وہ یہ ہے. آگے اور جو اس کے آگے بتا رہے ہیں کہ کون سے اسماء ایسے ہوتے ہیں جو ان علامات کے ساتھ جو ہے وہ معرب ہوتے ہیں، جیسے مفرد، جمع تقصیر، جمع مؤنث سالم، یہ ان کا رفع زمہ سے ظاہر ہوتا ہے. المفرد اور جمع تقصیر، ان کا نصب جو ہے وہ فتحہ سے ظاہر ہوتا ہے. مفرد، جمع تقصیر اور جمع مؤنث سالم، ان کا اعراب جو ہے کسرہ سے ظاہر ہوتا ہے. جید مثالیں آگے موجود ہیں. جاء المدرس والطلاب والطالبات، رأيت المدرس مدرسة والطلاب، سلمت على المدرس والطلاب والطالبات. أنواع العلامات الفرعية من الأسماء: علامة الإعراب الفرعية، الكسرة علامة النصب، الفتحة علامة الجر، الواو علامة الرفع، الألف علامة الرفع، الألف علامة النصب، الياء علامة النصب، الياء علامة الجر. یعنی بہت ساری جگہوں پر علامت اعراب جو ہے وہ فرعیہ کے طور پر استعمال ہوتا ہے، جیسے کسرہ کے لیے، کسرہ استعمال ہوتا ہے نصب کے لیے جمع مؤنث سالم میں، فتحہ علامت الجر جب کوئی غیر منصرف جو ہے وہ اسماء آتے ہیں تو اس میں آتا ہے، واو علامت الرفع جمع مذکر سالم اور اسماء الخمسہ ان میں استعمال ہوتا ہے، الف علامت رفع کی علامت کے طور پر استعمال ہوتا ہے تثنیہ میں، الف نصب کے طور پر استعمال ہوتا ہے اسماء الخمسہ میں، یا نصب کے طور پر استعمال ہوتا ہے تثنیہ اور جمع مذکر سالم میں، یا علامت جر کے طور پر استعمال ہوتا ہے تثنیہ، جمع مذکر سالم اور اسماء خمسہ میں. جمع مؤنث سالم علامت النصب کسرہ سے. یہ تو ترجمہ ہے نا، یہ تو آسان ہے. چلے جی بس آج یہی کرتے، کوئی سوال ہے تو پوچھ لیں. نہیں ہے کوئی سوال؟ سب سمجھ آ گیا؟ مفرد جی. چلے جی سبحانک اللہ وبحمدک. الحمد للہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ، ما بعد. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. وتفقد الطير، آية نمبر 20 سورة النمل. وتفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد. سليمان علیہ السلام نے جائزہ لیا. تفقد اصل میں کہتے ہیں فقدان کو طلب کرنا. کینسل کر رہے ہیں؟ اچھا ابھی ٹھیک ہے، تو ایک آیت بھی آپ پڑھانے میں دیں گے. چلیں ٹھیک ہے، کلاسز آف کر رہے ہیں ہم بارشوں کی وجہ سے. ان شاء اللہ قدر اللہ ما شاء فعل.